अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज इंशाअल्लाह ताला हम सूरह बकरा की आयत नंबर 61 को एनालाइज करेंगे। ये थोड़ी सी बड़ी आयत है, तो इसलिए हमने सिर्फ एक ही आयत रखी है ताकि हम इसको आसानी से एनालाइज कर सकें इंशाअल्लाह ताला। इसके हम छोटे छोटे पार्ट्स कर लेते हैं। पहले हम जो है इतना हिस्सा कवर करेंगे। तो सिस्टर समीना, नरगिस, आप दोनों में से कोई है? सिस्टर शाजिया, रियाज। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी सिस्टर शाजिया रियाज, आप स्टार्ट करें यहाँ से। व ओके। इद कुलतुम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। व हरफे अतफ इज जी, अतफ कर ले, पिछली वाली बात पे भी आप कर सकती है, इसको दोनों तरह से कर सकती है, इस्तेनाफ भी कर सकती हैं इस्तेनाफ और आप इसको अतफ भी कर सकती हैं, तो दोनों तरह से ठीक होगा। भी ठीक है। इज मदाफ कुल तुम जो है फेल फेल और इसके साथ फाइल भी है तुम ज़मीर के साथ इस कब क्या बताया आपने, इस क्या है? क्या ये ज़र्फ़ ज़मा बिल्कुल ठीक। ठीक, और कुल तुम। ये फेल है और इसके अंदर ही फाइल भी मौजूद है तुम ठीक है, के साथ। तुम जो है इसका फाइल है। अच्छा, ये फेल कौन सा है? माजी, मुदारे, अमर? ये फेल माजी। फेल माजी है। अब इसके रूल लेटर्स बताएं। अ, अ, कौन काफ वाव नून काफ नहीं, वाव लाम। लाम। काफ वाव बाब लाम नून से है। फाउल फाउल जी जी। या और ये बाबडून से है। और तुम आप बता चुकी हैं, तुम जो है इसके अंदर मतलब अंतुम जो जमीर है वो या इसके अंदर फाइल है। इस तुम से पता चला कि अंतुम फाइल है। आगे या मूसा, या क्या है? या हरफ निदा है ठीक। और और इस हर्फ निदा को जो है ये जो होता है ये फेल आदू के उसके मद्दे मुकाबिल होता है। इसके अंदर एक अना फाइल महजूफ अना फाइल मतलब माना जाता है इसमें। और मूसा का क्या है? इसकी वो जो निदा के अपोजिट जो होता है क्या उसको कहते हैं मुनादा। जो मुनादा वो है। जी। अच्छा, तो ये मुनादा भी है और प्लस जो है ना ये मरफू, इस वक्त मरफू इस्म है हालत नसब में, क्योंकि मूसा जो है ये मबनी होते हैं। ये रफा नसब जर में ऐसा ही लिखा जाता है। तो इस वक्त ये मरफू है क्योंकि ये मुफरद इस्म के तौर पर आया है, और जब मुनादा मुफरद इस्म हो तो वो मरफू होता है। अलबत्ता अगर मुदाफ बनकर आए तो फिर वो नसब में चला जाता है, मंसूब हो जाता है। और इस वक्त ये मफूल बन रहा है, इस ये जो अदऊ फेल है उसके लिए मफूल भी बन रहा है। तो अब अदऊ फेल अपने फाइल और मफूल से मिलकर एक जुमला फेलिया बन जाएगा। और इसको जुमला फेलिया नदाइया कहा जाएगा क्योंकि इसके अंदर एक निदा दी जा रही है, पुकार दी जा रही है। तो अब ये पूरा जुमला फेलिया जो है कुल तुम फेल के लिए क्या बनेगा? कुल तुम फेल के लिए फाइल नहीं, फाइल आप ढूंढ चुके हैं ना, अंतुम फाइल है उसके अंदर। कुल तुम फेल के लिए फेल माफूल मकूल बन जाएगा, मकूल कौल या फिर मफऊल कह मकबूल लें। है ठीक जी मकबूल मकबूला भी ठीक इसमें है ठीक हो जी। गया। लेकिन अभी ये कि ये जो मफूल है इनकम्प्लीट है, अभी इस स्लाइड के अंदर इतना ही एडजस्टमेंट हो रही थी इसलिए मैंने इतना ही लिखा है। अगली स्लाइड के अंदर इसका ये जुमला फेलियर जवाबुन निदा भी आएगा। ये तो निदा है ना, और हाँ जी जवाबुन निदा अगली स्लाइड पे आएगा, तो जुमला फेलियर निदाया प्लस जवाबुन निदा मिलकर फिर पूरा मफूल बनेगा कुलतुम फेल के लिए। अब कुलतुम फेल अपने अंतुम फाइल और मफूल से मिलकर ये कौन सा जुमला बना? जुमला फेलिया एक और जुमला फेलिया, परफेक्ट। अब इस पूरे जुमला फेलिया को जो पीछे इस ज़र्फ था वो मुदाफ बन रहा था, उसके लिए क्या बनेगा? मुदाफिलाई मुदाफ इलैही, परफेक्ट। और ये पूरा जो है ये मातूफ हो जाएगा। हम पिछले जुमले पे या तो इसको मातूफ कर लेंगे, ठीक है। और अगर हम इस्तेनाफ बनाते हैं, ये वाओ इस्तेनाफिया अगर करते हैं तो फिर हम कहेंगे कि ये उस्कुरु फेल के लिए एक महजूफ उस्कुरु फेल के लिए मफूल है। और इस तरह की आप पीछे बहुत सारी ऐसी आयात गुजर चुकी हैं जिसमें उस्कुरु फेल हम महजूफ मानते हैं, उसका ये मफूल बनाते हैं। हाँ जी। तो आप इसका तर्जुमा करें। अ, जब कहा तुमसे ए मूसा कहा तुमने ए मूसा जब अच्छा, कहा कहने तुम वाले कौन है? पहले ये बताएं, कहने वाले कौन है? अंतुम है ना, तुम सब। तुम तुम सब सब ने कहा, तो ठीक है। तुम सब ने और कहा जब, हाँ, तुम सब ने कहा
اے موسا، یہ ندا دے دی گئی، اے موسا پکارا گیا ہے موسا علیہ السلام کو، لیکن اب اس پکار کے اندر کیا ہے، جواب الندا کیا ہے، وہ انشاءاللہ نیکسٹ سلائڈ پہ ہم دیکھتے ہیں. جی اس کو سٹارٹ کریں. لن حرف ناصبہ ہے، اور یہ اگلے لفظ کو منسوب کر رہا ہے، اور ہرگز نہیں کہ معنی میں آئے گا. اور ویری گڈ ماشاء اللہ. اس کا یہ نصب لائن جو ہے ادھر جا رہی ہے، میں لائن تھوڑی سیٹنگ کرتی ہوں. ٹھیک ہے آگے. نصبرا. نصبر یہ فعل مضارع ہے، اور یہ منسوب ہوا ہے لن کی وجہ سے، منسوخ حالت ویری میں یہ. گڈ ویری گڈ. اب اس کے روٹ لیٹرز اور باب. صبر، صبر. ٹھیک. اور کون سے باب سے لگتا ہے یہ نصبیرا؟ با کن چیز زیر ہے. جی باب دو ضرب یضربو صبر یصبرو. ٹھیک ہے باب دوت سے ہے یہ. اور اس کے اندر آپ کو کیا لگتا ہے فاعل کیا ہوگا؟ فائل اس کے اندر نحن، نحنو. کیسے پتہ چلا نحنو ہے؟ علامت ویری گڈ. جو نون شروع میں جو علامت مضارع آئی ہے یہاں سے آپ کو پتہ چلا کہ یہ جو نون ہے یہ فاعل کی طرف جا رہا ہے، کہ یہ نحنو فاعل ہے. ویری گڈ. اعلی. علا حرف جر ہے، اور یہ متعلق کے فعل ہو رہا ہے. ہاں اس کو بنائیں گے انشاءاللہ آگے. طعام واحدin، یہ کون سا مرکب لگتا ہے آپ کو؟ یہ وہ مضاف مضاف الیہ. دوبارہ غور کریں، مضاف پہ کبھی تنوین آ سکتی ہے؟ نہیں نہیں نہیں. تعامن، یہ مفعول بھی بن رہا ہے پورا کا آپ پورا دیکھیں نہیں. دونوں دونوں کے اندر کیا، طعام واحدin، دونوں اور نکرہ ہیں، دونوں مجرور ہیں، دونوں واحد ہیں، دونوں مذکر ہیں. اب یہ کون سا مرکب بن سکتا ہے؟ مرکب عطفی. اس کے اندر حرف عطف موجود ہے کیا؟ جیسی علامتیں ہوئیں گی تو یہ تو سب سے دیکھیں چاروں خصوصیات میچ کر رہی ہیں، تو یہ سب سے ایزی مرکب ہے، مرکب توصیفی. توصیفی ٹھیک موصوف ہے. اور صفت. جی موصوف صفت مل کر یہ پورا اب مجرور ہو جائے گا. یہ پورا مرکب توصیفی حرف جر اعلی کے لیے اور جار مجرور مل کے اب مل جائے گا متعلق فعل نصبرا فعل کے لیے. اچھا اب نصبرا فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر کون سا جملہ بنا؟ جملہ فعلیہ. جملہ فعلیہ. ترجمہ کریں. اچھا یہاں پہ جملہ فعلیہ میں ساتھ ہی دیکھیں، آپ دیکھ لیں آپ یہ کہ جواب الندا ہے اور یہ مقول القول ابھی چل رہا ہے. ٹھیک ہے. قلتم فعل تھا، اس کا مفعول اب جا کے مکمل ہوا. ٹھیک ہے. تو اب اس کو آگے لے کے چلیں. ہم ہرگز صبر نہیں کر سکیں گے ایک ہی ایک ہی قسم کے کھانے پہ. ہاں ایک ہی کھانے پر. یہ ہی کا زور اس لیے دیا کہ بس اگر تعامین ہوتا، دیکھیں نکرہ ہے تو اس کا مطلب ایک کھانا، کوئی بھی ایک کھانا. ٹھیک ہے کوئی ایک کھانا. واحدین جب اس کے اوپر دوبارہ مزید اس کے اوپر آیا تو اس کا مطلب ایک ہی کھانے کی، ایک ہی طرح کا جو کھانا ہے ہم اس کے اوپر صبر نہیں کریں گے. تو یہ اس کا جواب الندا تھا، یعنی موسیٰ علیہ السلام کو یہ پکار کے کہا جا رہا تھا. ٹھیک. دیٹس گڈ ماشاء اللہ. بہترین کیا اپنی سسٹر شازیہ. سسٹر زکیہ اگلے حصے کو آپ کمپلیٹ کر دیں. وہ نماز کا ان کا ٹائم تھا. تو سسٹر شازیہ آپ اس کو کیری آن کریں پھر ابھی. جی فا حرف زائدہ ہے اس میں، اور ادعو یہ فا جو ہے نا، نہیں زائدہ کی وجہ سے نہیں، یہ عطف ہی ہوگا. یہ بھی پچھلی بات ہی چل رہی ہے کہ اب وہ پوچھے، وہ کہیں گے کہ وہ اسی بات کا کنٹینیوشن چل رہی ہے، لیکن اس کے اندر ایک سبب بھی بیان ہو رہا ہے. تو آگے ادعو کیا ہے؟ اردو فعل امر ہے، انتا کا اس میں فائل ہے، اور اب اس کے روٹ ایڈریس پہلے بتائیں. دعا، دعو، دال عین واو. ویری گڈ. باب کون سا لگ رہا ہے؟ باب صاد، او، باب نون. فدعو. دیکھیں آپ نے ادعو بولا نا، تو او کی ساؤنڈ آ رہی ہے، تو یہ باب نون ہے. اور اس کے اندر فاعل کیا ہوگا؟ انت. انتا فاعل ہوگا. ویری گڈ. آگے لنا. لانا جار مجرور ہے، ٹھیک. متعلق فعل ہو رہا ہے. ویری آئی گڈ. انت نہیں ہوگا.
اور رب نہیں یہ جمع کا صیغہ نہیں ہے سسٹر خالدہ. ادعو نہیں ہے یہ. ادو سوری میں فا کی وجہ سے ادو میں نے پڑھا ہے. ادعو یعنی کہ جو ہوگا وہ یہ پہلا صیغہ ہے. اس کا واو پھر ڈراپ ہو جاتا ہے. ابھی انشاءاللہ میں آگے اس کا ایکسپلین کروں گی کہ یہ اس کا واو کیوں ڈراپ ہوا ہوا ہے. اور یہ آگے ربو کا تھا نا، ربو کا، ہاں جی. تو آئی یہ تھنک مطلب انتم، میں چیک بھی کر لیتی ہوں کہ انتم ہی اس کا ہوگا. انت، میں نے دیکھا تھا اس کا انت تھا مجھے نہیں ملا. انتا ہی ہوگا اس میں. انتا ہوگا. یہ انتا کی جو ضمیر ہے یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف جا رہی ہے. ٹھیک ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف تو جا رہی وہ ہے. مطلب ایک ہی تو تھے نا یہ واحد. انتا، انتا جی ہی اس میں فائل ہے. ٹھیک ہے انتم نہیں ہوگا کیونکہ وہ پھر ہوتا تو وہ اس میں واو نظر آ رہا ہوتا. جی، اگر انہوں نے اپنی قوم کے لیے کچھ مانگا ہوتا تو وہ پھر جمع میں آتا، لیکن یہ انہوں نے ان سے درخواست کی تھی حضرت موسیٰ سے. کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کہا جا رہا ہے کہ آپ پکاریں. جی. ٹھیک ہے آگے لانا ہو گیا ربا کا. اس پہ آ جائیں. رب کا مجھے تو مدافع نہیں لگ رہا جی بالکل مرکب اضافی ہے یہ. ہے. اور یہ مرکب اضافی ہو کے ہی کیا بنے گا؟ اس میں جو مضاف ہے اس کی اعرابی حالت کیا ہے؟ یہ منصوب ہے اور مرفوع بنے گا، یہ اس کے لیے فائل بنے گا. منصوب ہے. منصوب کیا بنتا ہوتا ہے؟ منصوب ہے تو وہ مفعول بنتا ہے. مفعول بنتا ہے. آپ غلطی سے I think فائل بول گئی ہیں. مفعول مفعول بنتا ہوتا ہے کیونکہ مفعول ہمیشہ منصوب ہوتا ہے. اچھا ٹھیک ہے. اب آگے اس میں یخرج. ابھی اتنا ہے. حصہ جو یخرج پہ چلے ہم چلتے ہیں پہلے میرے خیال سے اسی پہ. ہاں اتنا حصہ کرتے ہیں. فَادْعُ لَنَا رَبَّكَ. اتنا حصہ جو ہو گیا نا یہ جملہ فعلیہ امر ہو گیا. ٹھیک. ہاں جی. آگے یخرج اس پہ آ جائیں. یخرج، خرج یخرج، ایک منٹ. یخرج، خرج یعنی اخرج. اخرجا. اوکے اخرجا، یہ تو باب انفال سے ہوگا پھر. اخرج اس میں نون تو اب میں نے بولا ہی نہیں ہے. اخرج ہاں، یخرج نون تو ہے نہیں نا. انفعال نہیں ہوگا. اوکے اوکے اوکے. اخرجا، اوکے الف پھر ساتھ لگ گیا اس کے، وہ ماضی کے ساتھ، تو پھر مفاعلہ ہو جائے گا. نہیں نہیں باب افعال ہوگا نا. افعال، اوکے اوکے باب افعال. اوکے. خارا جیم اس کا روٹ ورڈ ہے، اور ٹھیک. یہ فعل ماضی، فعل مضارع مجہول ہے یہ. مجہول بھی نہیں ہے. اگر یہ مجہول ہوتا تو را کے اوپر زبر ہوتی پھر. ہاں، اچھا، یہ فعل ماضی ہے، فعل مضارع ہے. فعل ہوا مضارع ہے. ٹھیک ہے. ہوا کی اور اس ضمیر ہے، کے علاوہ ہوا کی ضمیر ہے اس میں. اور دیکھیں فعل مضارع مجزوم ہے. یہ اس لیے مجزوم ہے کہ یہ جواب الطلب یعنی فعل امر جو پیچھے ہے نا اس کا جواب آ رہا ہے. اور خارا جیم اس کے روٹ لیٹرز باب افعال سے ہے. اور ہوا اس کے اندر فاعل ہے. ٹھیک ہے. جی، اور یہ ہوا کی ضمیر جو ہے رب کی طرف جا رہی ہے. اوکے. ربا کی طرف. ٹھیک ہے. اور آگے لنا دوبارہ آ گیا ہے. اس کو کریں. جار مجرور آ گیا ہے، متعلق کے فعل آ گیا ہے وہ. ٹھیک. اب یہ والا جو جملہ فعلیہ بنانا یہ جملہ فعلیہ ہوگا جواب الامر. یعنی جس چیز کا حکم دیا جا رہا ہے کہ ایسے کرو تو پھر کیا اس کا جواب ہوگا، کہ پھر کیا ہوگا تو وہ آگے اس کا جواب آ رہا ہے. تو آپ اس کا ٹرانسلیشن کریں انشاءاللہ. بس چاہیے کہ نہیں چاہیے میں نہیں ہوگا. امر ہے یہ. آپ پراپر اس میں امر کا ٹرانسلیشن کریں آرڈر کے طور پر یا اوکے درخواست کہہ سکتے ہیں. مانگیے، مانگیے ہاں. آپ ہمارے لیے اپنے رب سے کہ وہ ہوں نکالے ہمارے لیے. ہوں بس آپ پکارے ہمارے لیے اپنے رب کو تو پھر کیا ہوگا؟ یعنی جب آپ پکاریں گے تو پھر آگے جواب کیا ہے کہ پھر کیا ہوگا؟ کہ وہ جب آپ نکالے. پکاریں گے تو وہ نکالے گا. وہ کون نکالے گا؟ مطلب رب نکالے گا. ٹھیک ہے. آپ کا رب نکالے گا. کیا نکالے گا؟ ہمارے لیے نکالے گا ایک تو. اور کیا نکالے گا وہ انشاءاللہ نیکسٹ سلائیڈ میں ہے کہ جب آپ ہمارے لیے اپنے رب کو پکاریں گے تو آپ کا رب نکالے گا ہمارے لیے. آپ کا رب بریکٹ میں ہوگا. ٹھیک ہے. یہ جو میں نے یہ جو وہ ہوا جو فائل تھا اس کو میں نے اس کو ایکسپلین کرنے کے لیے بولا ہے. ٹھیک ہے. تو ہمارے لیے وہ نکالے گا. کیا نکالے گا؟ چلیں پہلے اس پہ جانے سے پہلے میں یہ ادعو جو بنا ہے اس کو ایکسپلین کرتی ہوں. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کیوں جو ہے دو اور روٹ لیٹرز بھی ہیں. ایک ہے یدعو، ایک ہے یہدی، اور ایک ہے یرضا. یدعو باب نون سے ہے، یہدی باب ضاد سے ہے، اور یرضا باب سین سے ہے. تو تین ڈفرنٹ باب ہیں، ڈفرنٹ روٹ لیٹرز ہیں. ایک میں واو ہے، باقی دو میں
اس میں یا ہے، ویسے یا اور دا میں بھی ویسے واو ہی تھا، لیکن اس کا رول بنا وہ ڈیٹیل جو ہے وہ آپ کو جو میرا ناقص کا ہے لیکچر، اس میں آپ کو پتہ چلے گا. آئی تھنک 63 لیکچر ہے. تو اب اس میں کیا کرنا ہے کہ مجزوم بھی سکھاؤں گی اور ساتھ ہی آپ کو امر کا بھی بتاؤں گی کہ اگر پیچھے حرف جازم لم آ جائے یا کوئی بھی حرف جازم آ جائے تو اب کیا ہوگا کہ اس کو مجزوم کرنا پڑے گا. مجزوم کرنے کے لیے کیا ہوگا کہ جو واو آلریڈی مجزوم ہے، جو آلریڈی اس کے اوپر یعنی کوئی حرکت نہیں ہے، تو ہم نے مجزوم تو کرنا ہے نا اس کو دکھانے کے لیے کہ یہ مجزوم ہے، تو یہ واو ڈراپ ہو جائے گا. اسی طرح تو یہ یدعو بن گیا. ٹھیک ہے، آئین کے اوپر اب بظاہر پیش نظر آ رہی ہے، حالانکہ یہ جزم میں یہ فعل مضارع مجزوم ہے اس وقت، لیکن پیش نظر آ رہی ہے. ٹھیک، کیونکہ اس کا جو واو تھا وہ ڈراپ ہوا ہوا ہے، جس سے پتہ چل گیا کہ یہ مجزوم ہوا ہوا ہے. اسی طرح یہدی میں جو ہے یا جو ہے وہ ڈراپ ہو جائے گا مجزوم کرنے کی وجہ سے، تو پھر یہ صرف یہدی بن گیا، یہدی، اس کو لانگ نہیں کریں گے. اور یا ربا میں اسی طرح جو ہے یہ بھی یا بھی ڈراپ ہو جائے گی، تو یہ صرف دود کے اوپر زبر آ جائے گی. اب کھڑی زبر اس لیے ہٹ جائے گی کیونکہ جب یا مکسورہ ہی نہیں بچا تو پھر الف مکسورہ بھی نہیں رہے گا، یعنی کھڑی زبر تب تک ہے جب تک یا ہے. اچھا، اب یہ اثر کس کی وجہ سے ہوا؟ لم کی وجہ سے یا کوئی بھی حرف جازم کی وجہ سے. اسی طرح سے جب ہم اس کا فعل امر بنائیں گے تو پھر کیا ہوگا کہ علامت مضارع، اب دوبارہ سے میں نے یہ جو حاضر کے سیغے ہیں، حاضر انتا کے سیغے ہیں سارے. ٹھیک ہے، اوپر بھی یہ ہوا کے سیغے تھے، پہلا سیغہ تھا یہ سارا. ٹھیک ہے، اگر یہ جمع کا سیغہ ہوتا یدعو نہ ہوتا، اگر یہ ہوم ہوتا یدعو نہ ہوتا، اور یہ یہدیون تھا پھر یہدون بن جاتا اس طرح سے. بہرحال تو یہ پہلا سیغہ ہے، انتا کے اس کے اندر سیغے ہیں، فاعل ہیں فعل امر میں. اب اس کو جب ہم نے فعل امر کرنا ہے تو علامت مضارع ہٹائیں گے، تینوں کی علامت مضارع ہٹ گئی، اور پھر آخری حرف کو جزم دینا ہے. اب وہ آلریڈی مجزوم ہے لیکن ہم نے مجزوم تو کرنا ہے، تو ہم کیا کریں گے؟ اس کو ڈراپ ہی کر دیں گے، اس کو نکال دیں گے. واو بھی گر گیا، یا بھی گر گیا، اور یہ یا بھی گر گیا. اب یہ تینوں جو ہیں دیکھیں جزم کے ساتھ ہیں، ان کو پڑھنا مشکل ہے، تو شروع میں کیا آئے گا؟ حمزۃ الوصل. ٹھیک ہے، تینوں حمزۃ الوصل کے ساتھ آئے ہیں، لیکن پڑھنے کے طریقے انداز کیا ہوگا کہ پہلا والا حمزۃ الوصل پیش کے ساتھ پڑھا جائے گا، ادعو. اور یہاں پہ جو ہے باقی جو دونوں ہیں یہ اہدی اور ارضا، یہ جو ہے یہ پڑھے جائیں گے زیر کے ساتھ، باقی جو دونوں ہیں. تو یہ پورا اگر ہم بنائیں، کیونکہ آئین اب ظاہری بات ہے آئین کو پراپر لکھنا پڑے گا اور دعات کو بھی پراپر، تو اس طرح سے یہ فعل امر بنا. یہ پہلا صیغہ ہے، انتا اس کے اندر فاعل ان تینوں میں ہے. اب یہاں پہ چلیں ڈیٹیل بھی آگے کہ فعل مضارع مجزوم یا فعل امر میں ناقص حروف علت جو پہلے سے ہی ساکن ہوتے ہیں انہیں گرا دیا جاتا ہے. تو یہ آپ کی تھوڑی سی ریویژن بھی ہو گئی. تو اب اس کا اگلا حصہ جو ہے ہم سسٹر کون سی نیکسٹ آئیں گی؟ رول نمبر 23 نے کیا تھا، ابھی 24 ہے. السلام علیکم میم. جی میم میں آگے چلیں. وعلیکم السلام. جی سسٹر زکیہ اسٹارٹ کریں انشاءاللہ. مما تنبت الارض. مما، مم پلس ما کا مجموعہ ہے، من حرف جر اور ما اسم موصول ہے. تنبتو نون با تا اس کا مادہ ہے، باب افعال سے ماضی کا مضارع کا صیغہ ہے. ٹھیک ہو گیا، اردو اس کا فاعل ہے. ویری گڈ. آگے مم بخلیہا یہ اس کا متعلق فعل بنے گا. ٹھیک، پہلے من کو بتائیں یہ کون سا ہے، کیا ہے اس میں؟ من حرف جر ہے. ٹھیک، اور بقلی، بقلی ہاں، یہ کون سا بقلی مرکب لگ رہا ہے آپ کو؟ مرکب اضافی ہے نا، مرکب اضافی. یہ پورا مرکب اضافی جو ہے اس کے لیے مجرور بنے. مجرور بنے گا. اور اگر اس کو بھی ہم آگے انشاءاللہ مجرور بھی کریں گے. میرا کرسر غائب ہو جاتا ہے، سمجھ جاتا ہے. اچھا واو پہ آپ سمجھ لیں، آ گیا. یہ جو واو ہے اس کو کیا بنائیں گے؟ واو کو معطف بنائیں گے نا، عطف کریں گے. اب یہ واو حرف عطف ہوگا تو یہ پیچھے والا مرکب اضافی کیا بنے گا؟ معطوف بنے گا. معطوف علیہ. ہاں معطوف علیہ بنے گا. ٹھیک ہے، میں نے صرف میم لکھا ہے کیونکہ اس کو جب میں پورا جی لکھ میم. رہی تھی تو وہ اتنی گنجائش نہیں ہو رہی تھی. واو حرف عطف ہو گیا. آگے جو نیکسٹ ہے یہ کون سا مرکب بنے گا؟ یہ بھی مرکب اضافی بنے گا. یہ بھی مرکب اضافی بن جائے گا. اور یہ مرکب اضافی جو ہے معطوف نمبر 1، اس کا مطلب ہے اس کے آگے معطوف ابھی اگلی اور سلائڈ پہ چلا آئیں گے. اب یہ بھی مرکب عطفی چل رہا ہے، ٹھیک ہے، آدھا ادھر حصہ ہے لیکن جتنا بھی موجود ہے یہ حرف جر من کے لیے کیا بنے گا؟ یہ اسم مجرور بنے گا من کے لیے. یہ مجرور ہو جائے گا. اور جار مجرور مل کے متعلق فعل بنے گا. متعلق فعل تم بھی تو فعل کے لیے. اب تم بھی تو فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر کون سا جملہ بنا؟
तो ये जुमले फेलिया बना, माँ के लिए सिला बना है। वेरी गुड। इसम मौसूल के लिए ये सिला बन गया और इसम मौसूल अपने सिला से मिलकर फिर मजरूर बना ये मिन के अगेन मजरूर बना। लिए। अब ये जार मजरूर जो है ये क्या बनेंगे? इसका पिछली आप युखरिज जो फेल युखरिजु था का ये मजरूर बनेगा ना, का मुतालिक बन जाएगा। मुतालिक फेल बने। ठीक है, ये मुतालिक के फेल बनेगा, लेकिन पीछे कौन सा फेल था? पीछे युखरिज जो फेल था युखरिज, कि हाँ वो मैम। निकालेगा, उसका मुतालिक है ये। ठीक है, ठीक। तो इसका ट्रांसलेशन करें। और युखरिजु अपनी में से मिम्मा हमारे लिए निकालेंगे जो जमीन उगाती है। मिम हाँ अपने कुछ मिन, तरकारी। पहले हम मिन का तर्जुमा करते हैं उसमें से, क्योंकि ये मिन जो है इसमें सिर्फ से के लिए नहीं है, उसमें से इसका जब पूरा हम देखते हैं तो उस हिसाब से। और माँ इस मौसूल जो, जो उसमें से जो, आगे। जमीन उगाती है ठीक है। कुछ तरकारी। उसकी तरकारी यानी जमीन, ये हा की जमीन कहाँ जा रही है? ये दोनों तरफ ये जो जमीन अर्थ की तरफ जा रही है। अर्थ की तरफ जा रही है, यानी जो जमीन जो है उसकी जमीन की तरकारी, जमीन में से यानी जो भी फसल निकलती है, और क्या निकलता है? और उसकी ककड़ी। उसकी ककड़ी से जो है, अभी मिन ये वाला मिन से। ठीक है, तो यानी जी, कि उसमें से जो भी जमीन उगाती है, अब वो जमीन उगाती है क्या क्या, यानी उसकी तरकारी में से, उसकी ककड़ी में से। और आगे इसका आगे बहुत उसी तरह अतफ अतफ है, आगे चलें। वो फौमिहा, वो आदसिहा, वो बसलिहा। वह हम्म फिर अतफ होगा, हम्म मातूफ इले नंबर 2 होगा मैम। पहले इसको बताएं हाँ, कौन सा मरकब है ये? फू मिहा। मुरकब इजाफी है। हाँ, मरकब इजाफी पहले चाहिए, तीनों हर्फ अतफ हो गए, और जी, बीच में ये मरकब इजाफी होके मातूफ नंबर 2 हो गया। और दूसरा ये मातूफ नंबर 3 हुआ, आदसिहा ये भी मुरकब इजाफी, मातूफ नंबर 3। ये सारे मुरकब इजाफी हैं। ठीक है, और ये हा की जमीन सारी की सारी जो है अल अर्थ अर्थ की की तरफ जा तरफ रही जा है। रही है। ठीक, तो अब आगे इसका ट्रांसलेशन करें। और गंदम और मसूर और प्याज। बिल्कुल ठीक। और उसकी मसूर और उसकी प्याज, यानी ये सारा कुछ जमीन ही से ये निकलता है सारा कुछ, तो इसलिए इसमें सारा जिक्र आया कि ये अगर आप अल्लाह ताला से दुआ करें हमारे लिए, तो अल्लाह ताला हमारे लिए भी निकालेगा जमीन में से ये सारा कुछ। ठीक, तो जज़ाकल्लाह खैर सिस्टर जकिया, माशाल्लाह बहुत अच्छा किया आपने, बेहतरीन। रोल नंबर 25, 26। मैम अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी सिस्टर शुगुफ्ता, आप जी अगला हिस्सा करें इंशाल्लाह। जी काला फेले माजी, काफ वाव लाम मादा, हम्म और हुआ इसका फाइल। कौन से बाब से है? नून, बाबे नून। हम्म ठीक हो गया। आगे हमजा क्या है? हमजा इस्तिफाम है। ठीक। और तस्तब्दिलूना, ये फेले मुजारे है। हम्म बाब बाब इस्तिफाल से है। और रूट लेटर्स? और बा, बा दा, लाम बा दाल लाम इसका मादा है। ठीक। और ये इसका और अंतुम बात, फाइल हो। वेरी गुड, अंतुम फाइल है इसमें। अच्छा ठीक, अब ये पूरा जो है इतना हिस्सा, यानी कि हरफ इस्तिफाम और ये तस्तब्दिलूना, ये पूरा जुमला फेलिया होकर ये क्या बनेगा कौला के लिए? काला के लिए मकूल बनेगा या मफूल? वेरी गुड। और अब कौला फेल अपने फाइल और मफूल से मिलकर जुमला फेलिया जुमला फेलिया। नाकिसा। जी वेरी गुड। तो अब इसमें नाकिसा आप उस लिहाज से ना कहिएगा, क्योंकि ऐसे लगता है अच्छा। काना है जैसे। जी जी नाकिस जी इस लिहाज से क्योंकि वाव बीच में है ना, तो वाह फिर तो है चलो इसलिए, ठीक है। जी मैम। हाँ, ठीक है। लेकिन अगर नाकिस कहेंगे तो वो दूसरा काना या कून आ जाता है जहन में। ठीक है, अब इसका जी। ट्रांसलेशन करें। उसने कहा, हम्म क्या तुम बद ना, ये हुआ कि फाइल कहाँ जा रही है? उसने कहा, किसने कहा? मूसा अलैहिस्सलाम ने, वेरी गुड, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फिर आगे जवाब दिया कि उन्होंने कहा, जब उन्होंने ये क्या डिमांड तुम रखी थी बनी बदलना इस्राइल चाहते में। हो? इसका हाँ, मतलब क्या तुम बदलना चाहते हो? हाँ, बदलना चाहते हो, तब्दील करना चाहते हो, अदला जी बदला करना चाहते हो, यानी कि जी। ठीक, किस चीज से? अब आगे इंशाल्लाह इस चीज को कैरी ऑन करें। हम्म, आगे आगे आयत आएगी तब मैम। अभी नहीं आई क्या? नहीं, मेरे अल्लज़ी, पास अभी
الذی ہوا ادنا. نیکسٹ سلائڈ نہیں آئی میم میرے سلائڈ پاس. نہیں آئی میم. ہاں اچھا اب آئی، I think اب آ گئی میم، آ گئی آ گئی. کچھ انٹرنیٹ کا پرابلم ہوگا. جی جی. الذی. الذی اس میں موصول ہے میم، ٹھیک. اور یہ اس میں جملہ اسمیہ ہوا، مطلب اس کا صلہ ہے ابھی آگے. ٹھیک الذی ہو گیا، آگے ہاں سے لائے گا. تو ہوا کیا ہے؟ ہوا کسی کا ادنا. مائک سسٹر وہ نسرین آپ کا کلاس مائک یک مفت مائک شروع میوٹ ہو کر لیں. گئی 6 بجے. سسٹر نسرین سمجھ مائک نہیں میوٹ رہی کر کون لیں. سی کلاس کرو مائک پرسوں. میوٹ کر لیں سسٹر نسرین. ایک کلاس کل جو پورٹس پون ہوئی تھی نا وہ سسٹر بھی آج نسرین آپ مائک میوٹ کر دوپہر لیں. بھائی سے ایک ہی کلاس ہوتی ہے. میرے لیے مشکل ہوگا اس طریقے سے ابھی میوٹ کرنا. چلے آئی ہوپ کہ ہو گیا. سسٹر شگفتہ آپ کو بھی شاید ہو گیا ہو، پتہ نہیں، چیک کر لیں. آپ اپنا ان میوٹ کر لیں. جی میم. چلیں الذی ٹھیک اس میں موصول اور ہوا سے لے کر کے نا وہ اس کا صلہ ہوگا الذی کا نا میم. یہ جملہ اسمیہ ہے نا. ہاں پہلے ہوا کو بتائیں کہ یہ کیا بنے گا. ہوا مبتدا. مبتدا بن جائے گا. یہ ضمیر منفصل ہو کے مرفوع جی ہوتی ہے، کیونکہ ضمیر منفصل جتنے بھی ہوتے ہیں یہ ضمائر جی مرفوع جی ہوتے ہیں اور مبتدا بن کر مرفوع آتے ہیں. ہوتے ہیں مبتدا. آگے ادنا پہ آ جائیں. ادنا یہ اسم تفضیل ہے میم. ویری گڈ. جی. اور یہ یہ خبر خبر بن بن جائے رہی گا. ہے. یہ جی. بھی اس وقت حالت رفع میں ہے، مرفوع ہے. حالت رفع میں. جی. اب مبتدا باللز اپنی خبر سے مل کر کون سا جملہ بنا؟ اب یہ جملہ اسمیہ بن کر الذی موصول کے لیے صلہ بن گیا. ویری گڈ. ٹھیک ہو گیا. ٹھیک. اب یہ اسم موصول اپنے صلہ سے مل کر یہ بنے یہ گا جملہ مفعول. مفعول مفعول نمبر پیچھے تستبدلون جو فعل تھا نا، تبدیلون کا. جی اس کا جی فاعل جی انتم موجود تھا. ٹھیک ہے، جی تستبدلون میں. جی. اور ہم، فاعل تو موجود تھا تو مفعول اتنا حصہ ہو گیا. تو اگر یہ مفعول ہے تو اوکے. الذی کی اعرابی حالت اس وقت کیا ہوگی؟ منصوب ہوگی میم. منصوب ہوگی. یہ جی اسم موصول اس وقت منصوب کیوں ہے؟ کیونکہ یہ مفعول بن رہا ہے. کیونکہ آگے مفعول آپ بن چلتے رہا ہیں اگلے حصے پہ انشاءاللہ. ہے. باللذی ہاں. سے سٹارٹ کریں. بعض میم بعض حرف جر ہے. ٹھیک ہو گیا. الذی اس میں موصول ہے جو مجرور کہلائے گا میم باقی وجہ سے. ہاں انشاءاللہ اس کو آگے مجرور بنائیں گے. آگے ہوا ہوا پھر خیر. ہوا مبتدا ہے ہوں اور خیرن پھر اسم تفضیل بن ہے اور وہ خبر بن رہی ہے. ویری گڈ. باقی ہوا کی بھی وہی ڈیٹیل ہے جو ادھر میں نے آلریڈی لکھی جی ہوئی ہے، اس لیے یہاں پہ جی نہیں میم. لکھی. ٹھیک ہے. اور خیر بھی یہ بھی جی اسم جی التفضیل ہے اور مرفوع حالت میں جی خبر بن رہا جی. ہے. اور یہ الذی مبتدا کے خبر لیے مل کے اگین جملہ صلہ اسمیہ ہو بن کر ہاں جی صلہ بن جائے صلہ گا. بنا. اور ویری پھر یہ گڈ. پورا مجرور ہو گیا باقی وجہ. اب اس وقت یہ جو الذی باللذی میں جو الذی آیا ہے اس کی اعرابی حالت کیا ہوگی؟ یہ مجرور ہوگا میم یہ کیونکہ مجرور با ہوگا. حرف دیکھیں جر پچھلا کی والا وجہ سے. منصوب تھا، یہ والا جی. مجرور. ٹھیک ہو گیا. اب یہ جار مجرور مل کر یہ جار مجرور ہو کے یہ تستبدلون متعلق کے کچھ بنے گا. متعلق خبر بنے گا نا میم. متعلق فعل جو اچھا تستبدلون فعل فعل تھا نا، اوکے تستبدلون کے لیے. اس اوکے کے ہاں جی. ساتھ ادلا بدلا کیا جاتا ہے نا، وہ باہر فجر سے آتا ہے. تو کیا اوکے تم اوکے بدلنا چاہتے ہو؟ تو جس میم. چیز سے بدلا جا رہا ہے تو یہ اس کا مطلب بھی اسی فعل کا پھر متعلق بنے گا. ٹھیک ہو گیا. تو اب یہ پورا اتنا حصہ جو ہے، اب یہ ابھی پچھلا حصہ بھی اگر ہم جوڑیں، یعنی کہ جی قالا فعل تھا نا، آپ کو یاد ہو جی جی قالا جی. فعل قالا تھا. فعل کے لیے معقول اب یہ مفعول پورا قال بن. مکمل ہوا کیونکہ اس میں جی. تستبدلون فعل تھا، فاعل تھا اتنے حصے میں، اور مفعول اور متعلق اس حصے میں ہے. تو جی. تستبدلون فعل اپنے فاعل مفعول اور متعلق سے مل کر اب یہ پورا مفعول ہوا قالا فعل کے لیے. ٹھیک ہو گیا. اور پھر پورا جملہ فعلیہ بنا. اب اس کا ٹرانسلیشن کریں. پیچھے تو تھا میم جو کیا تم بدلنا چاہتے ہو، اس کا ہے ہوں جو حقیر ہے، وہ جو بالکل ٹھیک. حقیر ہے ہوں اس سے جو بہتر ہے، جو اس سے ویری بہتر گڈ. ہے. ہاں اس سے بدلنا چاہتے ہو جو بہتر ہے، جی اس سے اس کو جو جو بہتر حقیر ہے. ہے. ہاں جی ٹھیک ہو گیا. دیٹس گڈ. ماشاء اللہ بہترین. جی اگلا حصہ بھی کر دیں. جی. اہبتو فعل امر ہے میم. ہوں ہاباتا اس کا مادہ ہے، ٹھیک. اور یہ انتم اس کے اندر فاعل ہو گیا. باب بات. ہوں ہاباتا یحبیتو باب دعاد ہو گیا میم. ویری گڈ. اب بتاؤ جی یحبیتو سے بنائیے فعل امر اہبیتو. اور انتم فاعل آپ بتا چکے آلریڈی. جی مصرن. جی جی. مصرن میم اس کا مفعول ہوا، ٹھیک. تو اور اب یہ نکرہ ہے تو
اس کے اب آگے با اب آگے فا پہ چلتے ہیں. فا جی کیا ہے؟ جی فا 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 اس کے لیے کیا بنے گا میم؟ عطف ہے یہ؟ ہاں عطف بنے مجھے گا. یہ فا اس فا جی بھی فا سب یہ عطف فا ہے. بھی جو ہے نا سببیہ ہوگا. اس کے جی اندر آگے جی سبب آئے گا. تو آگے جی انا. ان حرف مشبہ بالفعل ہے. ویری گڈ. لکم. اور لکم اس کا خبر مقدم ہوا ہے ان کا. پہلے یہ ہاں بالکل خبر مقدم ہے لیکن یہ جار پہلے جار مجرور جار مجرور ہے ہاں یہ جار مجرور ہو کے یہ خبر مقدم، کیونکہ جار مجرور مقدم کبھی ہو. بھی جی جو ہوتے ہیں یہ مبتدا نہیں بن سکتے. تو جی یہ جی خبر انا مقدم مبتدا ہو نہیں گیا. تھے بالکل. آگے جی ماں پہ چلتے ہیں. اور ماں موصولہ ہے. ہوں. اور سألتم پھر اس کے لیے جملہ فعلیہ اس کی صلہ بنے گی. سألتم میں سا سین حمزہ لام مادہ ہے، فعل ماضی ہے یہ. ٹھیک ہو گیا. اور یہ باب کون سا ہوگا؟ باب باب سأل یسأل باب فا ٹھیک. ہے میم. باب فا ہے. سأل یسألو. جی اور اس باب کے اندر فا فاعل کیا ہوگا؟ فاعل انتم ہے. ویری گڈ. اس تم سے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ اس کے اندر جی انتم جی فاعل ہے. اب یہ جی پورا سألتم کون سا جملہ بنا؟ یہ جملہ فعلیہ ہو کر کے ماں کے لیے صلہ بن جائے گا. پرفیکٹ. اب اس موصول اپنے صلہ سے اب مل یہ کر ہاں یہ جملہ خبر موجود موصول ہے. اپنے خبر صلہ انا. سے خبر ہو. جی جی نہیں خبر انا موجود یہ ہے. بنے گا انا کا اسم بنے گا نا میم. ہاں بالکل. اور اسم و یہ انا مؤخر ہو بنے جائے گا. گا. جی اس مؤخر ہوا کا انا کا مؤخر. اسم بنے گا. جی ویری گڈ. اچھا اب دیکھیں درمیان میں ہے حرف عطف. ٹھیک ہے. جو جی ٹرانسلیشن کے لحاظ سے ہم جب کریں گے تو اس جی میں ایک سبب بیان ہو رہا ہوگا، لیکن عطف ہے. ہم، عطف سے جو پہلے والا جملہ ہے وہ کون سا ہے؟ ات- سوری بعد والا. چلے پہلے بتا دیں جو بعد بعد والا ابھی ہم والا نے کیا جو اس جملہ اسمیہ ہے میم. جملہ اسمیہ ہے. اور یہ جملہ جی اسمیہ جو ہے معطوف ہو جائے گا. تو اب پہلے والے پہ آ ہاں جاتے آپ ہیں. پچھلا والا معطوف علیہ ہو جائے گا جملہ فعلیہ. ہاں یہ جملہ فعلیہ ہو کر معطوف علیہ جملے کا عطف جملے پہ ہوگا. ضروری نہیں ہے کہ جی اگر پہلے والا جملہ فعلیہ تو بعد والا بھی جملہ فعلیہ ہی ہو. جی عموماً یہی ہوتا ہے کہ جملہ فعلیہ اگر ہے تو بعد میں بھی جملہ فعلیہ آ جائے، لیکن یہ ضروری نہیں ہے. مین ہوتا ہے جملے کا عطف جملے کے اوپر ہو، مرکب کا عطف مرکب کے اوپر ہو، اور ایک کسی مفرد اسم کا عطف مفرد اسم کے اوپر ہو. جی تو جملے تبدیل بھی ہو سکتے ہیں. یعنی فعلیہ کا جملہ اس میں پہلے آ سکتا ہے، جملہ فعلیہ بعد میں آ سکتا ہے، یا اس طرح وائس ورسا. آپ ٹرانسلیشن کریں. تم سب اتر جاؤ شہر میں. ہوں. ہاں، اور کس لیے فَإِنَّ اترو اب وجہ بتائی جا رہی ہے پس کہ اس ہاں شہر پس میں اترنے بے کا شک وجہ کیا ہے، سبب کیا ہے. جی جی. ہاں پس بے شک تمہارے لیے ہوں. ہے جو تم جو تم نے مانگتے ہو مانگا. ہاں سآلہ کا جو تم مطلب نے سوال مانگا. کرنا. جی جو ہاں تم نے جس کا تم نے مانگا. سوال کیا، جو تم نے مانگا وہ جی تمہیں جی وہاں ہوگا میں نے بریکٹ میں اس لکھا اپنے جملے کو جی مکمل کرنے کے لیے کہ وہاں تمہارے لیے جو تم نے مانگا. اگر اس طرح میں بولوں بات ہوں، سمجھ نہیں آ رہی. وہاں جی تمہارے لیے ہوگا جو تم نے ہوں، مانگا. ہوں، ٹھیک ہو گیا. الحمدللہ اتنا ایسا ہوا. جزاک اللہ خیر. سلسلہ شگفتہ بہت اچھا کیا، بہترین آپ نے ماشاء اللہ. رول نمبر 27. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سسٹر عائشہ. جی اسٹارٹ کریں جی انشاءاللہ. واو حرف عطف. جی. ضریبت فعل مجہول. اچھا مضارع یہاں سے یہ واحد. استئناف بھی ایک نئی بات سٹارٹ ہو رہی ہے، تو اس کو ہم استئناف کر سکتے ہیں. آگے دوری بات کا آپ تھے. ضریبت فعل مجہول مضارع کون سا واحد. مجہول ہے، ماضی یا مضارع؟ مضارع واحد. ان دوبارہ غور مؤنث کریں. ماضی مجہول ہے یا مضارع مجہول ہے؟ ماضی. ہوں. مضارع ٹھیک ہو ماضی. گیا. سوری نہیں مجہول ماضی. مضارع بول رہی ماضی مجہول. ٹھیک ہو گیا. جی یہ جی. ماضی مجہول ہے. اب اس کے جو ہے روٹ لیٹرز مجھے بتا دیں. مادہ دعا ڈرابا باب اچھا اور دعا کی. آگے کوئی سسٹر اگر پارٹیسپیٹ کرنا چاہتی ہیں تو آخری کا 2 حصے جو ہیں وہ جو بھی پارٹیسپیٹ کرنا چاہیں تو وہ اپنے آپ کو ریڈی رکھیں. ٹھیک ہے. تو جی سسٹر عائشہ آپ سٹارٹ کریں. علیہم. علیہم مرکب جاری. ٹھیک ہو گیا. جار مجرور ہو کے کیا بنے گا یہ؟ متعلق فعل. متعلق فعل. اچھا. الذلۃ والمسکنۃ. آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ کون سا مرکب ہوگا؟
مرکب جاری हाँ मरकब जारी مرکب के देखिए बीच اضافی में वाव भी आ रहा है ना, अजिल्लतु वल مر- मस्कनतु, तो बीच में वाव जो आ रहा है आपको क्या लगता है ये वाव कौन सा होगा? حرف عطف हरफ अत्ता, बिल्कुल ठीक। तो फिर अजिल्लतु क्या बनेगा? معطوف मातूफ अलई। पहला वाला जो معطوف जो होता है ना वो मातूफ अलई होता है जिसके ऊपर अतफ किया जाता है, ठीक है। और हम्म, वाव हरफ अतफ हो गया। और दूसरा वाला जो अल मस्कनतु क्या बनेगा? ये मातूफ बनेगा। ये मातूफ बनेगा। अब मातूफ अलई अपने मातूफ से मिलकर क्या बनेगा? दूरी बद फेल सिला के लिए कुछ बनेगा। सिला नो مرکب दूरी दूरी बद फेल है ना। अब इसके लिए हमें क्या चाहिए होगा? मफूल फेल मजहूल है तो फेल मजहूल है, तो अब इसके लिए हमें क्या चाहिए होगा? और देखिए अजिल्लतु हालत रफा में नाइब है, ये फाइल पूरा मतलब नाइब फाइल वेरी गुड। मफूल इसलिए नहीं बन सकता क्योंकि मफूल तो मंसूब होता है ना। जी तो ये अजिल्लतु वल मस्कनतु दोनों ये जो है जो है वो है हालत नाइब रफा में। फाइल अच्छा सिस्टर शाहीन आपने हैंड रेस किया, ठीक है, आप रेडी रहिएगा इंशाल्लाह। तो ये नाइब फाइल बन जाएगा दूरी बद फेल मजहूल के लिए। अब दूरी बद फेल अपने फाइल और मुतालिक से मिलकर कौन सा जुमला बना? जुमला फेलिया जुमला फेलिया, वेरी गुड। ट्रांसलेशन? और मुसलत मुसल्लत, मुसलत मुसलत कर मुसल्लत दी कर दे गई या है थोप दी गई या उन पे मार दी गई। वैसे देखिए दौरा यदरिबु होता है ना, मारना। तो मतलब ये होता है कि जरूरी तो नहीं होता ना कि मारने वाली चीज होती है जो फिजिकली कोई चीज मारे, लेकिन जब कोई चीज मुसल्लत कर दी जाए तो भी इसके लिए वर्ड तो ये इस्तेमाल होगा। लेकिन योगा हम अपने उर्दू के लिहाज से भी अपने ट्रांसलेशन को चेंज कर सकते हैं कि और थोप दी गई या मुसल्लत कर दी गई किस उन पर? पर लेकिन जिल्लत उन पर या उन क्या कर दी पर गई? जिल्लत और मोहताजी, ठीक है, मोहताजी जिल्लत और है मोहताजी थोप दी गई उन पर। दैट्स गुड जी, अगला हिस्सा करें। वाव हर्फ अतफ हम्म फेल माजी हम्म बाउल जमा मुज़क्कर गायब ठीक हो गया। मादा रूट लेटर्स क्या बाब होंगे? या बाब बा वाव हमजा ठीक बाब नून से ठीक। और हम फाइल आप ऑलरेडी बता चुकी हैं। और बी गद बिन, बी जो शुरू में बा है ये क्या है? या हर्फ जर हरफ मर जर। या मरकब जारी गद बिन। अच्छा ये गदबिन मजरूर बनेगा, जरा बताइए इसमें हालत जर में आपको नजर भी आ रहा है, लेकिन इसके अलावा ये नकरा इस्म है तो इसको हम ना मौसूफ बनाएंगे, ठीक है। जब नकरा इस्म आता है तो वो अमूमन जब उसके बाद जार मजरूर आ जाए या कोई भी जुमला आ जाए तो वो फिर क्या होता है कि वो उस नकरा इस्म के लिए सिफत बनकर आता है। तो मिनल्लाह ही जो है ये जार मजरूर हुआ, ये जार जार मजरूर होगा। क्या मरकब बनाएंगे अब आप? जारी मौसूफ के लिए क्या बनाएंगे? मुतालिक फ़िल मौसूफ है ना, तो मौसूफ का अगला जुज क्या होगा? या सिफत, सिफत ठीक है, ये सिफत सिफा बन जाएगी। मौसूफ अपनी सिफत से मिलकर अब ये पूरा मुरक्कब तौसीफी होकर बा हरफ जर के लिए मजरूर हो जाएगा। और फिर बा हरफ जर अपने मजरूर से मिलकर अब ये मुतालिक हो जाएगा फिल माजी जो बाऊ है उसके लिए। अब एंड पे कौन सा जुमला बना? जुमला फ़ेलिया जुमला फेलिया एंड हुआ। ट्रांसलेशन करें। वो मुस्तहिक हुए अल्लाह के गुस्से से या हाँ, गुस्से और के वो लौटे किसके साथ? उस गजब के साथ जो अल्लाह की तरफ से था, यानी उस गजब की फिर सिफत बयान हो रही है कि वो गजब ऐसा था कि वो अल्लाह की तरफ से था, यानी जो अल्लाह का गजब हुआ है उस गजब के साथ फिर वो लौटे। तो अल्हम्दुलिल्लाह इतना हिस्सा हमारा कंप्लीट हुआ जी। जिन्होंने हैंड रेस किया था, आई थिंक सिस्टर शाहीन नाम था, मुझे जहन में सही नहीं आ रहा। आ जाए जिन्होंने भी हैंड रेस किया था। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम। जी सिस्टर खालिदा आपने भी किया है। इंशाल्लाह अगला सबसे आखिर का छोटा हिस्सा इंशाल्लाह आप कीजिएगा। जी सिस्टर शाहीन आप इसको करें। जालिका। ज़ालिका बिअन्नहुम कानू यकफुरूना बिआयातिल्लाहि। हम्म तो ज़ालिका इसमें इशारा बईद है
मुब्तदा बनने की सलाहियत रखता है. वेरी गुड. बिअन्नहुम. बिअन्नहुम बा हरफे जर है. अन्ना हरफ बिल फेल है. हम अन्ना का इसम है. वेरी गुड. और ये ज़मीर का- इस वक्त मंसूब है क्योंकि ये इस्म इन्ना बन रहा है. ठीक, आगे. कानू. कानू मैम कानू फेल है ना मैम. फेल पर जी. इसका एक इसम और इसकी एक खबर रहती. हाँ, इस वजह से इसको इसको नाकिस भी कहते हैं, फेल नाकिस. इस वक्त ये माजी है या मुदारे? ये माजी है मैम. फेल माजी नाकिस हो गया. रूट लेटर्स और बाब. इसका काफ काफ हमजा. इसके रूट लेटर क्या है? मुझे काफ अब हमजा. आवाज शायद कट रही है या क्या, मुझे सही समझ नहीं आया. इसके जरा रूट लेटर्स दोबारा बताएं. कानू, काफ वाव नून. ठीक है, बिल्कुल जिस कालू बनता है ना, काफ वाव लाम, इसी तरह कानू. और ये कौन से बाब से होगा? जिस बाब से कालू बनता है उसी बाब से. वो कौन से बाब से होता है? बाब नून से. जी अच्छा, अब इसका इस्म क्या होगा? आपने बता दिया माशाल्लाह कि ऑलरेडी कि इसका इस्म होता है और एक खबर. तो इसका इस्म हमने ढूंढना है, फाइल नहीं. तो इस्म क्या जी. बनेगा? मीर हुम मीच होती है ना मैम, जमा है इसलिए हुम. जी. इसके इसके अंदर जो, इसम हाँ, इसके जमीर. अंदर जो हुम, हाँ, हुम जो है वो जमीर जो है वो बनेगा इसका इस्म. यकफुरूना में कफरा. कफरा है. फेल मुदारे जमा मुजक्कर गायब का सीगा है. फाइल हुम है इसमें. और इसमें क्या? बा हरफ जर है. आयातिल्लाही मुरक्कब इजाफी होकर बा हरफ जर के साथ मिलकर मुरक्कब जारी होकर यकफुरुना फेल के मुतालिक बन रहा है मैम. और वेरी गुड. फेल अपने फाइल और मुतालिक फेल से मिलकर हम्म. आना की खबर बन. जुमले पहले फेलिया कौन सा, हो. पहले तय कौन सा जुमला बनेगा ये? जुमले फेलिया होकर यकफुरूना बिआयातिल्लाह है, ये जुमला फेलिया हो जाएगा. और ये पूरा जुमला फेलिया फिर क्या बनेगा? काना की खबर बन रही मैम. काना की खबर हो जाएगा. अच्छा. काना, कानू के अंदर इस्म कानू और खबर कानू मिलकर फिर क्या बनेगा? इसम कौन सा एक कानो ये भी मिलकर जुमला फेलिया नाकिस हो जाएगा. और फिर ये जुमला फेलिया क्या बनेगा? जुमला फेलिया नाकिस या जुमला इस्मिया कह दें इसको बेशक. खबर अन्ना होगा मैम. वेरी गुड. खबर इन्ना अन्ना की हो. जो है वो उसकी खबर बन जाएगा. अब ये एंड पे कौन सा जुमला एक और बना? जी बा जर के इस्म साथ इन्ना. मजूर नहीं, होकर अभी ये फाउल. बताएं कि ये इस्म इन्ना, इस्म अन्ना और खबर अन्ना मिलके कौन सा जुमला बना? जुमले इस्मिया हुआ मैम. जुमले इस्मिया जुमला होकर इस्मिया. बाग के हाँ, साथ मजूर हुआ होकर मजरूर हुआ. खबर बन रही मैम जालिका के साथ. वेरी गुड. अब ये पूरा जो है ये खबर बन जाएगा, कायम मुकाम खबर, क्योंकि असली खबर यहाँ माजूफ है जो हालत रफा में होती. क्लियर. तो हालत रफा का यहाँ पे कोई इस्म मौजूद नहीं है, तो जार मजरूर जो होते हैं वो खबर की जगह ले लेते हैं. कायम मुकाम खबर. मुब्तदा था जालिका, और कायम बाकी अगला जितना हिस्सा है ये पूरी खबर बन गया. मुब्तदा अपनी खबर से मिलके एंड पे फिर एक और कौन सा जुमला बना? जुमले इस्मिया बन रहा मैम. जुमला इस्मिया एंड पे कंप्लीट हुआ. ट्रांसलेशन. जी मैम. ट्रांसलेशन. जालिका. ये ट्रांसलेशन में ये जो, थोड़ा. हाँ, ये जो है ना, ये गजब, ये जो पीछे भी गदब भी ना आए थे ना, गदब, ये कि ये गजब जो है अल्लाह की तरफ से है. तो ये इशारा उसी गजब की तरफ जा रहा है. जी ठीक हो गया. तो इसलिए मैंने गदब जो है ये ब्रैकेट के अंदर लिखा है कि ये इशारा किसकी तरफ आखिर जा रहा है. आगे. बी अन्नहुम. जी. जी भी अन्ना हूँ इसलिए कि. हम्म. अब यहाँ पे इसलिए. ये जो बा हरफे जर था, ग्रीन कलर देके बा हर्फ किया, ये सबब. तो इस वजह से मैंने ये पूरा लिखा कि, अब मैंने बोला भी यही है कि इस वजह से मैंने ये बोला. इस वजह से था, यानी कि ये सबब बयान हो रहा है इस बा हरफे जर के जरिए कि ये गदब जो था इस वजह से था. क्यों था? आगे. अन्नहुम. जी अन्ना हूँ के हम्म. के बेशक वो. वो अल्लाह की आयतों के साथ कुफर करते थे. क्या करते थे? कुफर. कुफर. हाँ, कुफर क्या करते थे या इनकार क्या करते थे? कि बेशक वो इनकार किया करते थे अल्लाह की आयात का. ठीक हो गया.
That's good, alhamdulillah. आपने अभी यही एक स्लाइड किया ना जी मैम। जी? ये वाला हिस्सा भी कर लें, फिर इससे अगला हिस्सा इंशाल्लाह सिस्टर खालिदा आप रेडी रहिएगा इसके बाद। वो यक़्तुलून नबिय्यीना, जी स्टार्ट करें। आतफ है। ठीक, यक़्तुलून खा ताला मादा है। पहले फेल तय कौन सा फेल होगा? माजी मुदारे अमर कौन सा होगा? जमा आवाज नहीं समझ मुज़क्कर, में। जी फेल मुदारे जमा मुज़क्कर गायब का सीगा है मैम। ठीक हो गया। रूट लेटर्स और बाब। रूट लेटर खा ताला। दोबारा बताएं। खा ताला कतला। यक़्तुलूना, मुझे शायद समझ नहीं आया। क़ातलाम, आपने शायद, ये मुझे खा लगा है आवाज में। नहीं खा मैम, दाल लाम मुझे ऐसे लगा है। बहरहाल ताला। क़ातलाम बाब नून से, और हम फाइल आप ऑलरेडी बता चुकी हैं। आगे अन्नबिय्यीना, इसकी क्या इराबी हालत है? जी अन्नबीना मफूल बिही बन रहा है मैम, तो महल्लन वेरी नस्बी गुड। है। महल्ला नहीं, ये है ही मंसूब, ये ई ना की साउंड आ रही है ना, हाँ हाँ जी तो जी ये जी। नबी यू ना होता तो ये मरफू था, नबी यी ना है तो ये मंसूब हालत है इस वक्त। ये नहीं, मजरूर भी बन सकता था, ईना के बाद मंसूब और मजरूर दोनों में होती है, तो ये मजरूर नहीं है इस वक्त, मंसूब है क्योंकि ये मफूल बन रहा है। ठीक हो गया। तो अब बिगैरिल हक़्क़ि, गैरिल हक़ी में गैरिल हक़ी मुरक्कब इजाफी होकर बा हरफ जर से मिलकर मुतालिक़ फेल मजरूर होकर मुतालिक़ फेल यक़्तुलूना बन रहा है मैम, मुतालिक़ फेल। वेरी गुड। एंड पे कौन सा जुमला बना? ये जुमले फेलिया बन रहा। यक़्तुलू हाँ, ये जुमला फेलिया जो है मातूफ हो जाएगा पीछे जो यकफुरून था कि वो कुफर किया करते थे, उसके ऊपर ये मातूफ होगा कि एक तो वो कुफर किया करते थे अल्लाह की आयत का, और दूसरा क्या काम करते थे, वो दूसरा सबब बयान हो रहा है जिसकी वजह से उन पे अजाब आया। ठीक है, तो अब इसका ट्रांसलेशन करें। और वो नबियों को बगैरिल हक़ी बगैरिल हक़ी को हक़ के और वो कत्ल करते थे या कत्ल करते हैं नबियों को नाहक, ना हक़ जी मैम, बगैर हक के। ठीक है, गैर हक़। ठीक हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह, जज़ाकल्लाह खैर सिस्टर। अल्हम्दुलिल्लाह मैम, जज़ाकल्लाह शाहीन, खैर। माशाल्लाह बहुत अच्छा किया आपने, बेहतरीन। जी सिस्टर खालिदा, आप ये लास्ट छोटा सा हिस्सा इसको कंप्लीट कर दें। ज़ालिका इसम इशारा है बई का, और ये हम्म, मुब्तदा ठीक हो गया। बेमान में बा जा रहा है और माँ मौसूला है बा क्या है? जा रहा। ठीक हो गया, और इससे मौसूल हो गया आगे माँ। ठीक, आगे। फिर है असौ एन स्वाद वाओ मादा है इसका, आइन सौद या। और एन स्वाद या। हम्म, अच्छा, और फेल माजी जमा मुज़क्कर गायब फाइल हूँ हम फाइल है और ये बाब दौद से होगा। ठीक है, बाब और हाँ। ठीक, आगे। वाओ, वो आतफा है, ठीक। और ये असौ जो कानू, होगा ये मुतल्ला बनेगा, और कानू जो है फेल नाकिस है जमा मुज़क्कर गायब फाइल हूँ। ये माजी है, ये ये मुदारे या अमर? कानू फेल नाकिस है ना, तो नाकिस तो है, फेल माजी माजी, है। हाँ, फिर माजी नाकिस, आगे रूट लेटर्स और बाब। फाइल होम और इसमो काना होगा। हाँ, इसमो काना इसमें जो है हम है, और और क्या या कहते हैं ता इसको, आपने इसके रूट ना लेटर्स बता दिए थे। काफ वाव नून बाब नून से है। हाँ, काफ वाव नून, बिल्कुल काला यकूलू जैसा होता है उसका। आगे या अतदूना, इसमें है एन तादाल मादा इसका तादा या दो। पहले तो ये कौन सा फेल है? माजी, मुदारे, अमर? फेल मुजारे है जमा मुज़क्कर गायब है, फाइल इसमें हम है, और ये जुमला फिलिया बनेगा, और ये फिर बाद में अब खबरों इसके का रूट लेटर्स पे आते हैं। रूट लेटर्स क्या आपको लगता है इसमें क्या होंगे और कौन सा बाब होगा? ऐन ता दाल मेरे ख्याल से इसका मादा होगा। आइन दाल वाव, और बाब ऐन दाल। इफ्तिआल से है हम फाइल। अच्छा, ठीक, अब ये पूरा जुमला फेलिया होकर क्या बनेगा कानू के लिए?
یہ خبروں کا آنا، ویری گڈ. اسم کانا اور اور اسم کانو اور خبر کانو مل کر اسمیہ بنے گا، اور یہ معطوف ہو جائے گا اسو کے لیے، اور پچھلا والا اور یہ معطوف ہے اپنے معطوف اور واو عاطفہ سے مل کے مرکب فی، یہ جملہ معطوفہ، اور یہ ما موصولہ کے لیے صلۃ الموصول. ویری گڈ. اور اسم موصول اپنے صلہ سے مل کر اپنے صلۃ الموصول کے لیے کے ساتھ مل کر با جارہ کے لیے مجرور، اور یہ جارہ اپنے مجرور کے ساتھ مل کے یہ متعلق کے خبر بنے گی، اور یہ مبتدا اپنی خبر متعلق متعلق خبر کے محذوف پھر کہیں ساتھ میں، کیونکہ یہاں پہ اصلی خبر جو ہے نا وہ محذوف ہے. متعلق خبر محذوف، یا پھر آپ کہہ دیں قائم مقام خبر، یعنی کہ اصلی خبر موجود نہیں ہے، تاکہ یہ کنفرم ہو جائے کہ اصلی خبر یہاں نہیں ہے. کہہ سکتے ہیں. ہاں جی، ٹھیک ہو گیا. اب ذالکا مبتدا تھا، اور آگے یہ پورا اگلا حصہ اور یہ خبر پورا مل کے کون سا جملہ جو بنا؟ ہے، جملہ یہ اسمیہ. جملہ اسمیہ بنا. ٹھیک ہو گیا. اب ٹرانسلیشن. ذالکا بما سو و قانو یعتدون، یہ اس وجہ سے تھا جو وہ نافرمانی اور حد سے تجاوز کیا کرتے تھے. یہ دوبارہ ایک اور سبب ایک طرح سے بیان ہو رہا ہے کہ جو اللہ کی جو عذاب آیا ان پہ، تو وہ کس وجہ سے تھا کہ جو نافرمانی اور جو حد سے تجاوز وہ کیا کرتے تھے. قانون کی وجہ سے نا، اسم ماضی استمراری میں اس کا ٹرانسلیشن ہو جائے گا. ٹھیک، الحمدللہ یہاں پہ ہماری آیت نمبر 61 تک کمپلیٹ ہوا. میں اب آپ کو نیکسٹ سلائیڈ پہ آپ کو بتاتی ہوں جو ہمارے پاس ادھر دو فعل آئے تھے، ایک آساؤ اور ایک ہے یعتدون. ان دونوں کو انشاءاللہ بتاتی ہوں. آسا یہ باب دعات سے تھا، تو دارابو سے بنا آسایو. اسی طرح یفتعلون یعنی باب افتعال سے یعتدی وونا بنا جب روٹ لیٹرز ڈالے تو. ٹھیک ہے، تو اب اس کے اندر یہ رول ہوگا کہ جب مادے کا حرف علت دونوں طرف، ایک اوپر میں یا کا حرف علت مادے کا اور نیچے واو، اور سیغے کا حرف علت دونوں طرف سیغے کا حرف علت واو ہے، یعنی اس واو سے ہی پتہ چلے گا کہ یہ سیغہ یعنی جمع کا سیغہ ہے، ہم والا سیغہ. جب یہ گٹھے آ جائیں تو پھر کیا ہوگا کہ مادے کا حرف علت جو ہے نا وہ گر جائے گا، مادے کا گرایا جائے گا، سیغے کا نہیں، کیونکہ سیغے کے حرف علت سے ہی پتہ چلے گا کہ یہ جگہ، یہ جو سیغہ ہے یہ ہوا ہے، ہما ہے یا ہم ہے، اس طرح سے، یعنی واحد ہے، مثنیٰ ہے، یہ جمع ہے. اچھا، اب جب یہ گر جائے گا تو اب سچویشن کچھ اس طرح سے بنی. ٹھیک ہے، وہ یا بالکل ڈراپ کر دی تو اس طرح سے لکھنے میں آیا، نیچے جب ہم نے گرا دیا واو تو پھر یہ اس طرح سے بنا. اب کیا ہوگا کہ اگر سیغے کے حرف علت سے پہلے، سیغے کا یعنی یہ واو جو ہے، اب جو دونوں کے پاس واو موجود ہے وہ سیغے کا ہے، سیغے کا جو حرف علت ہے یعنی جو بھی واو ہے اس سے پہلے اگر تو زبر ہے جیسے کہ آساؤ میں ہے تو وہ برقرار رہے گی. لیکن اگر وہ کوئی دوسری حرکت ہے اور اس واو سے موافق نہیں ہے تو پھر ہمیں اس کو بدلنا پڑے گا. تو اب چونکہ اس واو سے پہلے زیر ہے، اور اس زیر کی واو کے ساتھ تو ہم اس کو پروناؤنس ہی نہیں کر سکتے، اس کے ساتھ بنتی ہی نہیں ہے. ہم اس کو آپ اگر اس کو پروناؤنس بھی کرنا چاہیں تو اب اس ٹائم آپ نہیں پڑھ پائیں گی کہ آپ اس کو آگے کیسے کیری آن کریں. تو ایسی صورت میں کیا ہوگا کہ یہ جو زیر ہے اس کو ہمیں ختم کرنا پڑے گا اور واو سے موافق حرکت کو لانا پڑے گا، اور واو سے موافق حرکت پیش ہے تو یہاں پہ پیش لایا تو تب یہ بننا یعتدون، اور اوپر بن گیا آساؤ، تو یہ اس طرح سے بنا. ٹھیک ہے، یہ دونوں فعل. الحمدللہ یہاں پہ ہمارا اتنا حصہ کمپلیٹ ہوا. اب ہم تھوڑا سا آج کا ریکیپ دیکھ لیتے ہیں کہ آج کی آیت نمبر 61 میں ہم نے کیا کیا پوائنٹ سیکھے. اس کا بلٹ پوائنٹس جس سے آپ کہہ لیں کہ بنی اسرائیل کا کفران نعمت، یہ انہوں نے، اللہ تعالیٰ نے من السلوہ ان کے لیے نازل کیا تھا، اور انہوں نے کہا کہ نہیں، ہمیں یہ ایک طرح کا کھانا نہیں چاہیے، یہ نعمت کا کفرا، انہوں نے انکار کیا جو اللہ نے انہیں ایک نعمت دی تھی. کوئی محنت نہیں کرنی پڑتی تھی، مزے سے پکا پکایا کھانا اتر جاتا تھا. تو اب کیا ہے کہ پھر کیا ہوا کہ بنی اسرائیل کا اعلیٰ کی بجائے ادنا کا مطالبہ، بنی اسرائیل کے مطالبے کا پورا ہونا، یعنی پھر ان کا جو مطالبہ انہوں نے کیا تھا کہ ہمیں یہ ترکاری اور یہ چیزیں چاہیے، پیاز وغیرہ، تو یہ ان کا مطالبہ مان لیا گیا کیونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کے لیے دعا کی تھی. اور بنی اسرائیل کے انکار حق اور انبیاء کے قتل پر اللہ کا غضب. انکار حق یعنی اللہ کی آیات کا انکار کیا کرتے تھے اور انبیاء کا ناحق قتل کیا کرتے تھے، تو اس پر اللہ کا ان پر غضب ہوا، اور سرکشی پر بطور سزا جو ملی انہیں ذلت اور محتاجی ان پر مسلط کر دی گئی. تو
इतना हिस्सा अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये जो है कंप्लीट हुआ। मैं बहुत जल्दी आगे स्लाइड ले गई, तो अगर स्क्रीनशॉट भी कोई लेना चाहें तो ले सकती हैं आप। तो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे हमारी आयत नंबर 61 तक कंप्लीट हुई। इंशाल्लाह नेक्स्ट सेशन में अगली कुछ आयत को देखेंगे। तो दुआ मांग लेते हैं अब हम इंशाल्लाह। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाह। आमीन व इय्याकुम।